أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا تنكحوا المشركات حتى يؤمن ولأمة مؤمنة خير من مشركة ولو أعجبتكم ولا تنكحوا المشركين حتى يؤمنوا ولعبد مؤمن خير من مشرك ولو أعجبكم أولئك يدعون إلى النار والله يدعو إلى الجنة والمغفرة بإذنه ويبين آياته للناس لعلهم يتذكرون. صدق الله العظيم. ولا تنكحوا اور تم نکاح نہ کرو المشرکات شرک کرنے والی عورتوں سے یا حتی یہاں تک کہ یؤمن وہ ایمان لے آئیں. ولا عبد مؤمن ولا امۃ مؤمنۃ اور البتہ باندی جو ایماندار ہے خیر وہ بہتر ہے من مشرکتن شرک کرنے والی عورت سے ولو اعجبتکم اگرچہ شرک کرنے والی عورت تمہیں اچھی لگے. ولا تنکحوا اور تم مسلمان عورتوں کا نکاح نہ کرواؤ المشرکین شرک کرنے والے مردوں سے حتیٰ یہاں تک کہ یؤمنوا وہ ایمان لے آئیں. ولا عبد مؤمن اور البتہ غلام جو ایمان والا ہے خیر وہ بہتر ہے من مشرکین شرک کرنے والے مرد سے ولو اعجبکم اگرچہ شرک کرنے والا مرد تمہیں اچھا لگے. اولئک یہی لوگ ہیں یدعونا جو دعوت دیتے ہیں جو بلاتے ہیں الی النار آگ کی طرف واللہ یدعو اور اللہ دعوت دیتا ہے اور اللہ بلاتا ہے الی الجنت جنت کی طرف والمغفرت اور بخشش کی طرف بإذنه ہی اپنے حکم سے ویبین اور وہ بیان کرتا ہے آیاتی ہی اپنی آیتیں للناس لوگوں کے لیے لعلهم تاکہ وہ یتذکرون نصیحت حاصل کریں. یہ آج کی درس کی ایک آیت کریمہ ہے. اس سے پہلے والی آیت کریمہ میں شراب اور جوئے کی حرمت کے بارے میں چند باتوں کا بیان تھا اور اسی کے ساتھ ساتھ انفاق فی سبیل اللہ اللہ کے راستے میں خرچ کرنا اور یتیموں کے ساتھ اس نے سلوک اس سلسلہ میں چند ایک احکامات کا بیان تھا. آج کے درس کی اس آیت کریمہ میں اللہ تعالیٰ جل شانہ نے مشرک مردوں سے اور مشرک عورتوں سے نکاح کرنے سے منع فرمایا ہے. اسلام کے اندر حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی ترغیبات ہیں تعلیمات ہیں کہ تم نکاح کو رواج دو اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد مبارک ہے ان نکاح من سنتی نکاح میری سنت ہے عام حالات کے اندر. اور جب کسی آدمی کا یہ اندیشہ ہو اور یقین ہو کہ وہ گناہ میں مبتلا ہو جائے گا بیوی تھی فوت ہو گئی ہے بیوی تھی اس کو طلاق ہو گئی یا وہ کوارا ہے اور بیوی نہ ہونے کی وجہ سے احتمال ہے وہ گناہوں میں لگا رہے گا تو عند التوقان واجب جب اس طرح کی صورتحال ہو فتنے کے اندر مبتلا ہونے کا یقین ہو تو نکاح کرنا فرض ہو جاتا ہے واجب ہو جاتا ہے لازمی ہو جاتا ہے ضروری ہو جاتا ہے. اور فی روایت فمن رغب عن سنتی فلیس منی اور فرمایا جس نے میری اس سنت سے اس طریقے سے اعراض کیا منہ موڑ لیا فلیس منی پس وہ مجھ سے نہیں ہے یعنی میرے طریقے پر نہیں ہے. تو پہلی بات تو آئی کہ نکاح انبیاء کرام علیہ الصلاۃ والسلام کی سنت ہے. ترمذی شریف کی روایت ہے اربع من سنن المرسلین چار چیزیں تمام انبیاء کرام علیہ الصلاۃ والسلام کے سنت طریقوں میں سے ہیں. پہلی چیز الحیا تمام انبیاء کرام علیہ الصلاۃ والسلام کمال درجے کے با حیا تھے. سیدہ عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتی ہیں حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم
وہ کنواری عورت سے زیادہ حیا کرنے والے تھے۔ دوسری سنت والسواک، مسواک کرنا، تمام انبیاء کی سنت۔ ایک ہے دانت صاف کر دینا اور ایک ہے صاف رکھنا۔ صاف رکھنا سنت ہے، سنت ہے، صرف نہیں کبھی کبھار صبح شام کر لیا بس یہ کافی ہے، نہیں، مستقل طور پر منہ صاف ستھرا ہو، دانت صاف ستھرے ہوں، منہ سے بو نہ آئے، یہ تمام انبیاء کی سنت ہے۔ اور تیسری بات والتعطر، خوشبو لگانا، تمام انبیاء کرام علیہ الصلوۃ والسلام کی سنت ہے۔ اور چوتھی چیز والنکاح، نکاح، تمام انبیاء کرام علیہ الصلوۃ والسلام کی سنت ہے۔ ولقد ارسلنا رسولا من قبلک وجعلنا لهم ازواجا وذریہ، تمام انبیاء کرام علیہ الصلوۃ والسلام نے شادیاں کیں اور تمام انبیاء کرام علیہ الصلوۃ والسلام کی اولادیں تھیں۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے نوجوانوں کو ترغیب دی، یا معاشر الشباب، اے نوجوانوں کی جماعت، من استطاع منکم الباءۃ فلیتزوج، جو تم میں سے قوت طاقت رکھتے ہیں کہ وہ نکاح کریں تو ان کو چاہیے وہ نکاح کریں، فانہ اغض للبصر واحسن للفرج، تمہیں جب نکاح کرو گے ایک حیادار آدمی، باحیا آدمی، اس کی نگاہ نیچی رہے گی، غلط نظر کسی ماں بہن بیٹی پہ نہیں پڑے گی، واحسن للفرج، اس کی برکت سے اللہ تمہاری شرمگاہ کی حفاظت کریں گے، زنا، لواطت، جلک، ان طرح کی گندگیوں سے اللہ تمہاری حفاظت فرمائیں گے۔ ومن لم يستطع، جو طاقت نہیں رکھتا، فعلیہ بالصیام، فرمایا اے نوجوانوں تم روزے رکھا کرو، فانہ له وجاء، فرمایا جو نوجوان نکاح نہ ہونے کی شکل میں، بیوی نہ ہونے کی شکل میں وہ نفلی روزے رکھے گا، اقتعالی جل شانہ اس کی عزت کی حفاظت فرمائیں گے، اس کی شہوت کی حفاظت فرمائیں گے، اس کی زنا سے حفاظت فرمائیں گے، لواطت سے حفاظت فرمائیں گے، اس کی جوانی کی حفاظت فرمائیں گے۔ اور ترمذی شریف کی روایت ہے، حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، ثلاثۃ حق علی اللہ عز و جل عونہم، تین لوگ ایسے ہیں اللہ کے ذمہ ہے، اللہ نے اپنے ذمہ لے لیا ہے کہ اخت اعلیٰ جل شانہ ان کی خصوصی مدد فرمائیں گے۔ ان میں سے پہلا فرمایا، المکاتب الذی یرید الادا، وہ غلام جو یہ چاہتا ہے غلامی سے آزاد ہو جائے، اپنے آقا کو پیسے دے دے اور اس سلسلہ میں کوشش محنت کرتا ہے، اس کی ادائیگی کے سلسلہ میں، اس قرض کے سلسلہ میں اللہ اس کی خاص مدد فرماتے ہیں۔ والناکح الذی یرید العفاف، اور وہ نکاح کرنے والا جس کے دل کے اندر یہ خواہش ہے، یا اللہ میں گناہوں سے بچ جاؤں، زنا، فحاشی اور یانی سے میں بچ جاؤں، اس نیت سے وہ چلتا ہے، کوشش کرتا ہے، فرمایا اللہ اس کی خاص مدد فرماتے ہیں۔ تیسرا، والمجاہد فی سبیل اللہ، اور تیسرا وہ شخص ہے جو اللہ کے راستے میں جہاد کرنے والا ہے۔ ان تینوں کی اللہ تعالیٰ جل شانہ غیب سے مدد فرماتے ہیں۔ اور نسائی شریف کی روایت ہے، حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ تمہیں چاہیے کہ نکاح کے سلسلہ میں تم دیندار عورتوں کو دیکھو، تنکح المرأۃ لأربعین، عورتوں سے جو شادیاں ہوتی ہیں چار وجہوں سے، عام طور پر دنیا میں جتنے نکاح ہوتے ہیں شادیاں ہوتی ہیں چار وجہوں سے، حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ان میں سے پہلی وجہ، عورت سے شادی ہوتی ہے لمالہا، اس کے مال کی وجہ سے، دوسری وجہ فرمائی ولی حسبہا، اس کے حسب اور نسب کی وجہ سے، خاندان کی وجہ سے، تیسری ولی جمالہا، اس کی خوبصورتی کی وجہ سے، چوتھا ولی دینہا، اس کے دینداری کی وجہ سے، عقیدے اور عمل کی وجہ سے، اس کے اخلاق اور اس کے کردار کی وجہ سے۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے صحابہ کو، اپنی امتیوں کو یہ تعلیم، ترغیب دی ہے، اے میرے صحابہ، فاظفر بذات الدین تربت یداک، اور کما قال علیہ الصلاۃ والسلام، اللہ تیرا بھلا کرے تو دیندار کو ترجیح دینا، اللہ تیرا بھلا کرے تو دیندار کو ترجیح دینا۔ طبرانی شریف کی روایت ہے، انس بن مالک رضی اللہ تعالیٰ راوی ہیں، وہ فرماتے ہیں حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جو کسی عزت دار خاتون سے شادی کرے گا تاکہ میں بھی عزیز بن جاؤں، فرمایا اللہ اس کو ذلیل کر دیں گے۔ جو اس نیت سے شادی کرے گا کہ اس عورت کے پاس مال بہت زیادہ ہے، فرمایا اللہ نکاح کے بعد اس کو
غریب کر دیں گے، اللہ اس کو تنگ دست کر دیں گے، اس کے فقر کو دور نہیں کریں گے، اس کی حاجت کو پورا نہیں کریں گے۔ جو نام اور عزت کے لیے کرے گا، اللہ تعالیٰ جل شان اس کی شہرت میں کمی پیدا فرما دیں گے۔ فرمایا جو اپنی عزت اور ناموس کی وجہ سے میری شرمگاہ وہ گناہوں سے بچ جائے، میں زنا سے بچ جاؤں، میری عزت بچ جائے، اور اللہ کی رضا کی خاطر وہ شریف اور آزاد عورت سے شادی کرے گا، با اخلاق عورت سے شادی کرے گا، فرمایا یہ شخص ہے اللہ تعالیٰ جل شان اس کے نکاح میں اس کو برکت نصیب فرمائیں گے۔ بہرحال نکاح کا موضوع لمبا چوڑا ہے، ترغیب دی گئی ہے، انبیاء کی سنت ہے تم نکاح کرو، اور ان دنیا کلھا متاع، دنیا ساری کی ساری فائدہ اٹھانے کی چیز ہے، ہم ہر ایک شے سے فائدہ اٹھا رہے ہیں، سورج سے، چاند سے، ستاروں سے، بارش سے، پانی سے، کپڑوں سے، گھروں سے، فرنیچر سے، برتن سے، کھانے پینے کی اشیاء سے۔ ان دنیا خلقت لکم انکم خلقتم للآخرہ، یہ ساری کائنات ہے انسانوں تمہارے لیے بنائی گئی ہے، تمہیں اللہ نے آخرت کے لیے بنایا ہے۔ اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد مبارک ہے، ساری دنیا فائدہ اٹھانے کی چیز ہے، وخیر متاعها المرأة الصالحة، بہترین فائدہ اٹھانے کی چیز وہ نیک بیوی ہے، بہترین فائدہ اٹھانے کی چیز اس دنیا کی وہ نیک بیوی ہے۔ تو بہرحال یہاں اللہ تعالیٰ جل شانہ نے نکاح کے سلسلے میں مسلمانوں کو یہ پابند کیا کہ تم نے یہ خیال رکھنا ہے کہ وہ ایماندار ہو، جس کا عقیدہ صحیح ہو، جس کا عمل ٹھیک ہو۔ اور اس سلسلے میں منع کیا گیا کہ مشرقہ عورتوں سے نکاح نہیں ہو سکتا، ارشاد ہے وَلَا تَنْكِحُوا، اور تم نکاح نہ کرو، المشرکات، مشرکات جمع مشرکتن کی، مشرقہ کا معنی شرک کرنے والی خاتون، تم نکاح نہ کرو شرک کرنے والی عورتوں سے، حتی یؤمن، یہاں تک کہ وہ ایمان لے آئیں، لا ہن حل لہم ولا ہم یحلون لہن۔ سورۃ الممتحنہ میں، ممتحنہ میں اللہ کا ارشاد ہے، نہ وہ تمہارے لیے حلال ہیں اور نہ تم ان کے لیے حلال ہو۔ ولامۃن، البتہ باندی، مؤمنۃن، جو ایماندار ہے، خیرن، وہ بہت بہتر ہے، میم مشرکۃن، مشرکہ سے، ولو اعجبتکم، اگرچہ تمہیں اس مشرکہ کا حسن، اس کا حسب اور نسب اور اس کا مال یا دنیا کی چیزیں وہ تعجب میں ڈالیں، وہ خوبصورت لگیں، اگرچہ دنیا کی اس کے پاس بڑی شرافتیں ہیں، مال ہے اور حسب اور نسب ہے، لیکن دوسری طرف ایک باندی ہے اور کسی کی مملوکہ ہے، کسی کی ملکیت کے اندر ہے، فرمایا ہے ایمان والی، فرمایا یہ ایمان والی اس مشرکہ سے بہت بہتر ہے۔ دوسری بات، ولا تنكحوا، اور تم نکاح نہ کرو مسلمان خواتین کا، المشرکین، مشرک مردوں سے، مشرکین جمع مشرکن کی، مشرک کا معنی شرک کرنے والا مرد، تم نکاح نہ کرواؤ مسلمان عورتوں کا شرک کرنے والے مردوں سے، حتی یؤمنو، یہاں تک کہ وہ ایمان لے آئیں۔ تو ایمان پہلی شرط ہے، ایمان پہلی شرط ہے کہ کوئی بھی نکاح کرنے والا، نکاح کرنے والی، اس کے لیے لازم اور ضروری ہے اگر وہ مسلمان ہے تو نکاح کے اندر آنے والی وہ مسلمہ ہو، مشرکہ نہ ہو، اگر وہ عورت ہے تو اس کا جس کے ساتھ نکاح ہو رہا ہے وہ مسلم ہو، مسلمان ہو، مشرک نہ ہو۔ ولعبدن، فرمایا غلام، مؤمنن، جو ایمان والا ہے، خیرن، یہ بہتر ہے، من مشرکین، شرک کرنے والے مرد سے، ولو اعجبکم، اگرچہ شرک کرنے والا مرد تمہیں تعجب میں ڈالے، مال کے اعتبار سے، حسن کے اعتبار سے، عہدہ شر اور دنیا کی چیزوں کے اعتبار سے۔ فرمایا یہ اس لیے تمہیں منع کیا گیا ہے، اولئک، یہی لوگ ہیں، یدعون، جو دعوت دیتے ہیں، الی النار، آگ کی طرف، واللہ، اور اللہ، یدعو، وہ دعوت دیتا ہے، وہ بلاتا ہے، الی الجنت، جنت کی طرف، والمغفرت، اور مغفرت کی طرف، بخشش کی طرف، بإذنہ، اپنے حکم سے۔ ان کے ساتھ نکاح نہیں ہو سکتا، یہ تو یقینی بات ہے، سیدھی سیدھی بات ہے۔ کیوں؟ جب کافر اور مشرک مسلمان کے نکاح میں آئے تو آپ یہ جانتے ہیں کہ یہ ایسا رشتہ ہے کہ اللہ نے اس کو لباس فرمایا، ہن لباس لکم انتم لباس لہم، عورتیں تمہارے لیے لباس ہو، تم ان کے لیے لباس ہو، محبت ہے، الفت ہے، ایک دوسرے کے لیے نرمی ہے، شفقت ہے۔ بعض اوقات انسان ایک دوسرے کی بات دل نہ چاہتے ہوئے بھی ماننے کے لیے مجبور ہو جاتا ہے، اگر وہ مشرکہ ہے، اگر وہ کافرہ ہے، تو یقیناً اس کا ایک زبردست اثر تمہاری زندگی پہ پڑے گا۔ اور اگر تم بڑے مضبوط ہو،
اپنے عقیدے میں، اسلام میں، دین میں، اللہ اللہ کے رسول کی محبت میں، آخرت کی محبت میں، تو خیال کرو کہ کل جو تمہاری اولاد ہوگی، کل جو تمہاری اولاد ہوگی اس کے لیے اول تربیت گاہ، پہلی تربیت، پہلا مدرسہ وہ ماں کی گود ہے. وہ کیا سیکھے گی؟ تمہاری اولاد، تمہاری بیوی جب وہ مشرکہ ہے اور وہ کافر ہے، اس سے کیا سیکھے گی؟ اس واسطے فرمایا یہ لوگ تمہیں دعوت دیتے ہیں دوزخ کی طرف، اور اللہ دعوت دیتا ہے جنت کی طرف اور مغفرت کی طرف. وہ تبھی ہو سکتا ہے کہ دونوں پیے وہ مسلم ہوں، دیندار ہوں، نیک ہوں، با اخلاق ہوں. ایک دوسری بات، کیا اہل کتاب سے نکاح ہو سکتا ہے؟ اگر عورت وہ یہودی ہے، عیسائی ہے، اس سے نکاح ہو سکتا ہے؟ تو علماء فرماتے ہیں ہو سکتا ہے. پانچویں پارے کا بالکل شروع، والمحصنات من النساء الا ما ملكت ايمانكم والمحصنات من الذين اوتوا الكتاب من قبلكم. اللہ نے تمہارے لیے حلال بنائی ہیں وہ عورتیں جو آزاد ہیں اور ہیں وہ اہل کتاب میں سے، یہودی، عیسائی، لیکن اس شرط کے ساتھ کہ وہ اپنے پیغمبر کو مانتی، عیسائی ہے، عیسیٰ علیہ السلام کو مانتی ہو، ان کی کتاب کو مانتی ہو، آخرت کو مانتی ہو، جنت جہنم کو مانتی ہو، تو اس کے ساتھ نکاح جائز ہے. یہودن ہے عورت اس شرط کے ساتھ، حضرت موسیٰ علیہ السلام کو مانتی ہے، ان کی کتاب کو مانتی ہے، آخرت پہ یقین رکھتی ہے، جنت جہنم پہ یقین رکھتی ہے، نکاح ہو سکتا ہے. لیکن بہتری اس میں ہے کہ ان سے نکاح نہ کیا جائے. مثلا حضرت سیدنا عثمان ابن عفان رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے نکاح کیا ایک عیسائی خاتون سے، اور بعد میں وہ مسلمان ہوگی، نائلہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ. حضرت خزیفہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے نکاح کیا ایک یہودن سے، حضرت سیدنا عمر فاروق رضی اللہ عنہ کے دور خلافت میں ان کو پتہ چل گیا، سخت ناراض ہوئے، تو انہوں نے خط لکھا کہ کیا حضرت قرآن پاک میں اللہ تعالیٰ جل شان اس کی اجازت مرحمت نہیں فرمائی؟ تو حضرت نے فرمایا حلال تو ہے لیکن اس میں خطرہ ہے کہ مسلمان بچیاں اسی طرح رہ جائیں گی اور تمہارے نکاح یہ ترغیبات میں، عراق کے لوگ، شام کے لوگ، تم اکثر لوگ میں دیکھ رہا ہوں کہ نکاح یہودیوں یا عیسائیوں سے مسلمان کر رہے ہیں. تو فرمایا اس میں جائز ناجائز کی بات نہیں، جائز تو ہے لیکن بہتر یہ ہے کہ مسلم خاتون سے نکاح کیا جائے. تو اب یہ بات بھی آ گئی کہ مشرکہ کافرہ سے تو نہیں ہو سکتا نکاح، اگر وہ اہل کتاب یہودی عیسائی ہے، اپنے پیغمبر، اپنی کتاب، آخرت کو ماننے والی ہے، اس کے ساتھ نکاح ہو سکتا ہے. لیکن بات پھر ادھر ہی آئے گی، اگر وہ اسلام قبول نہ کرے، آپ زور دو گے اپنی اولاد کے بارے میں کہ وہ دیندار ہو جائیں، پکے مسلمان ہو جائیں، اور اس کی یہ خواہش ہوگی کہ وہ عیسائیت کی ترغیب دے گی، عیسائی ہوں، یہودی ہوں، تو تمہاری زندگی تو گزر جائے گی جیسی گزر جائے، لیکن اولاد کا کیا ہوگا یہ سوچنا بہت لازم ہے، بہت ضروری ہے. بہرحال اجازت کے اعتبار سے اللہ نے اجازت دے رکھی ہے. اللہ فرماتے ہیں وَيُبَيِّنُ آیَاتِهِ، اور وہ بیان کرتا ہے اپنی آیتوں کو، لِلنَّاسِ، لوگوں کے لیے، لَعَلَّهُمْ، تاکہ وہ یَتَذَكَّرُونَ، نصیحت پکڑے. یہ کتاب اس لیے آئی ہے تاکہ ہم اس کو پڑھیں، سمجھیں، اس کے مطابق عمل کریں، اس کو اندر غور و فکر کریں. یہ صرف ثواب کی کتاب نہیں ہے، اوپننگ میں اس کو پڑھ لیا جائے، کبھی کبھار صبح پڑھ لیا جائے، کبھی شام کو پڑھ لیا جائے، یا میت پہ پڑھ لیا جائے، اور کبھی کبھار کچھ ایسی صورتیں جن کو ہم سمجھتے ہیں کاروبار میں ترقی ہو جائے گی یا مجھے سکون مل جائے گا، صرف قرآن اس لیے آیا ہے؟ فرمایا نہیں، لعلہم یتذکرون، کبھی جگہ کسی جگہ فرمایا لعلہم یتفکرون، یہ سب اس لیے غور و فکر ہو، مسائل کو سمجھ پر عمل ہو، ان کی نشر و اشاعت ہو. اللہ سے دعا ہے اللہ ہمیں ساری باتوں کا یقین، عمل کی توفیق سے